مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا گلشن میں آئی ہے تازہ ہوا آمینہ بی بی گلشن میں آئی ہے تازہ ہوا بڑھتے گئے صلی اللہ وسلم بڑھتے گئے صلی اللہ وسلم یاسین کہا کملی والا قرآن کی تفسیر حاضر و ناظر شاہدوں کا سمن حاضر و ناظر شاہدوں کا سمن آیا سراج منیر مدنی اللہ جانے دیکھے بڑی روکری آخر سب سوچ جانے دیکھے بڑی روکری ہے کی خبریں دینے والا ہے کی خبریں دینے والا ہے کی خبریں اللہ
پڑھتے گئے صلی اللہ وسلم پڑھتے گئے صلی اللہ وسلم آج جتنوں دیوار